سیدہ فاطمہ، سیدہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ، سیدہ طاہرہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، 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 محسن علی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، اختیار کن کے باوجود، اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ، چکی پیستی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، آئے گے حسن بوقت ظہور، آئے گے حسن بوقت ظہور، عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، وقت کے امام کے لیے، وقت کے امام کے لیے آگ پر چلی ہے فاطمہ، آگ پر چلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، کیسے جائے گا جنام شیخ، جائے گا جنام کیسے شیخ، در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ، در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی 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 ہے فاطمہ، کیا تقابل امہات سے، کیا تقابل امہات سے، ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں شہزادی کے بیوی کے چشمے سے نام سے جو عاشقانہ منسوب ہے، یہاں اس کے روبرو میں الحمدللہ کھڑا ہوا ہوں، اور یہاں سے آپ ملاحظہ فرمائیں کہ تمام ویژول آپ کو دکھا دیے گئے ہیں۔
जैसा कि या जानते हैं यहाँ की जो निगहदाश्त कर रही हैं मोहतरमा महजबीन फ़ातिमा हैं, वो यहाँ पर देख रेख करती हैं। इसी तरह से हम बारहा आपके रूबरू हाज़िर होकर तमाम चीज़ें पेश करते हैं और यहाँ की जो खसूसियात हैं उनकी खसूसियात भी दरियाफ़्त करते हैं। यहाँ पे जो तबरुक है वो तबरुक के सिलसिले में भी मैं महजबीन मोहतरमा से दरियाफ़्त करूँगा कि आप तमाम तफसीलात से नाज़रीन को आगाह कराएँ। नाज़रीन, अब मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ की खिदमत गुज़ारा सैयदा ज़हरा उन्नीसा और उर्फ़ महजबीन, मुर्फ़ियत के नाम से यहाँ जाना जाता है, मेरे साथ मौजूद हैं। मैं इनसे दरियाफ़्त करता हूँ कि इस आशुखाने के, इस बीवी के चश्मे की खसूसियात और तबर्रुक के सिलसिले में मैं इनसे दरियाफ़्त करने की कोशिश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं छोड़ दूँ। मेरा नाम सैयदा ज़हरा उन्नीसा आल्सो महजबीन है मेरा नाम। मैं ये चश्मे के से हूँ। ये चश्मा जो है सो अपने 500 साल पुराना है। यहाँ खिदमत के लिए सो मैं ख़ानदान ता ख़ानदान से खिदमत गुजार है हम लोग। 5 साल से भी हमारे सो दादा परदादा ख़ानदान के लोग ही हम लोग खिदमत करते हैं यहाँ पे। और क्या पूछना है आपको? और तबरुक में यहाँ पे क्या चीज़ है? तबरुक में ऐसा शहज़ादी के ख़त्म शरीफ के निशान है। और सो बीबी का चश्मा जो कहते हैं ना, चश्मा जो है सो पानी है जो बीबी फ़ातिमा ज़हरा का वज़ू का पानी है। ये पानी अगर पीने से सेहत अच्छी होती है, जो भी आप नियत करके पिएंगे इंशाल्लाह आपको शफ़ा मिलेंगे। ख़ासकर ये जो पानी है, जो लोगों की लड़कियों की शादी नहीं होती उस पहले तबरुक के सिलसिले में आप पेश जी। तबरुक जो है सो बीबी फ़ातिमा ज़हरा का ख़त्म शरीफ का निशान है। ये रमज़ान की 3 तारीख़ को जो है सो आपने गुस्ल शरीफ होता, उर्स होता और सो रमज़ान की 12 तारीख़ को हमारे पास संदल होता। उर्स में ये होता है कि गुस्ल शरीफ किया जाता है शहज़ादी के सो ख़त्म शरीफ किए उस सुबह जैसो ज़ायरीन को उसका पानी पिलाया जाता है। और ऐसो सैनक भरते, सैनक पकवान होता सैनक भरते, मौला के फ़ातिहा और शहज़ादी के फ़ातिहा होते। और सब हम कनीज़ा ऐसो जो भी है हम लोग सब तबरुक खाते और जो भी पब्लिक आती है उनको ऐसो तकसीम करते। और 12 के दिन जैसो मलीदे पे फ़ातिहा होते और ऐसो शहज़ादी के ख़त्म शरीफ को संदल लगाया जाता है। और ऐसो सिर्फ ओनली लेडीज़ आती है। शहज़ादी के ख़त्म शरीफ है ना, कोई जेंट्स को ज़ियारत नहीं कराते, ना हामिला औरत को ज़ियारत कराते। ये हो गया रमज़ान का। और मुहर्रम में जैसे हमारे पास अलम इस्ताद होते हैं, मेरे बच्चे ऐसो अलम इस्ताद करते। अलम के नाम है चांद साहब, इमाम क़ासिम, हज़रत अब्बास। मुहर्रम की 20 तारीख़ को हम लोग अलम इस्ताद करते हैं। 29 को सवारियाँ रहते हैं हमारे पास, 30 के दिन ठंडे कर देते हैं हम लोग। ये मुहर्रम का हो गया। अब ये सो हुसैन शैली का महीना है। अब जैसो बीबी फ़ातिमा ज़हरा की जैसो विलादत के दिन है। चाँद की 20 को यहाँ विलादत मनाई जाती है। पूरा इंतज़ाम, चुन्ना पानी हर चीज़ जैसो हर चीज़ मैं करती हूँ। पूरा साल हर साल हम ही करते, हम लोग ही करते हैं यहाँ पे। और ऐसो विलादत में ऐसो हम लोग शहज़ादी को ऐसो पर्दा चढ़ाते और फ़ातिहा दिलाते, दस्तर बिछाते हम लोग। और बहुत से ज़ायरीन आते, सब जने अपना जश्न मनाते। कोई जैसो खाना खिलाते, कोई जैसो चॉकलेट्स बांटते। और ज़ाहिरीन जिस तरीक़े से तबरुक का एहतमाम करते उसको एहतमाम किया जाता है। जैसे तबरुक में कहा गया कि ख़द्मे मुबारक शहज़ादी कौनैन मौजूद है और उसको जो है रमज़ान ही में ज़ियारत का शरफ़ हासिल होता है। ये ख़ासकर मखसूस ये है कि ख़वातीन के लिए ही ज़ियारत का शरफ़ हासिल है और हामिला औरतों को ज़ियारत नहीं करने दिया जाता है। तरीक़ेकार है, ये तरीक़ेकार चला आ रहा है ज़माने से, कुतुब शाही दौर से ये इसको क़ायम व दायम रखा जा रहा है। और चश्मे का सिलसिला इसलिए जारी है कि चश्मे से जो असरात भरे ख़वातीन हो, मर्द हो, उनको नहलाया जाता है। और जिनको औलाद नहीं है तो उनकी औलाद की मन्नियत से पानी नहलाया जाता है। और जो नाकत खुदा है, जिनकी शादी के सिलसिले में रुकावटें हो रही है, तो उनके लिए भी पानी तबरुकन दिया जाता है, वो नहाने के लिए, गुस्ल के लिए। तो ये तमाम चीज़ों से आप मुस्तफ़िद हो सकते हैं। और मज़ीद कोई तफसीलात हैं तो बयान कीजिए। नहीं, यही तफसीलात है। सो अपने जुमेरात के दिन होता है ये, बाज़ी सो मतलब 20 में नहीं होता है। जो नहावन का जो है शादी के लिए जो है, औलाद के लिए जो है, जो असरात रहते, किसी के हाज़िरियाँ बनने होते, वो जुमेरात के दिन ही होता। और मैं करती हूँ वो जी, मैं ऐसा पानी ऐसा डालती हूँ लोगों को। तो जैसे कि नाज़रीन आप ये तमाम चीज़ों से मैं तफसीलात से आगाह करवा रहा था। और ये भी अगर मैं कोशिश करता हूँ कि ये तबरुकन कैसे इनको तबरुक मिला और इसकी तफसीलात भी हम दरियाफ़्त करते हैं। जी, ये सो अपने उम्दा बेगम के सो हमारे दादा जैसो उस्ताद थे, कुरान शरीफ आपको जैसो पढ़ाए थे। आप जैसो हदिये के तौर पे जैसो उम्दा बेगम जैसो मेरे दादा को जैसो ये हदिये के तौर पे दिए थे। जब से हम लोगों का ख़ानदान ता ख़ानदान सिलसिला चलते आ रहा। बीवी के चश्मे का सिलसिला
تو انہی کی طریقے سے ہم تفصیلات دریافت کر رہے تھے. ناظرین آپ غور فرمائیں کہ ہر مذہب و ملت کا فرد آتے ہیں, زیارت کرتے ہیں, نظر و نیاز کرتے ہیں, ان کو کسی قسم کی مشکلات پیش نہیں آتی ہیں. الحمدللہ یہ در ایسا ہے کہ تمام کے لیے شفا ہوتی ہے. آپ بارہا میں عاشق خانوں کی بھی جب تفصیلات دریافت کر رہا تھا, یہی میں عرض کر رہا تھا کہ یہاں پر جو بھی شخص آتا ہے وہ اپنی منتیں مرادیں مانگتا ہے اور الحمدللہ پوری ہوتی ہیں. بے شک کیسے پوری نہ ہو, تو اسی طرح سے اور مزید کچھ تفصیلات ہیں. آپ ایک مرتبہ میں کچھ معجزات ہیں وہ بھی دریافت کرنے کی کوشش کرتا ہوں. یہاں پہ ایسو ہر لوگ آتے ہیں, شیعہ آتے ہیں, سنی آتے ہیں, اور ایسو تیلگو لوگ بھی آتے ہیں. لال دروازے کے پورے میرے دادا دادی کے زمانے کے پورے پرانے لوگ پورے آتے ہیں, پورے آ کے ایسو جس کو اولاد نہیں ہے وہ جو ڈاکٹر بھی بول دیے کہ اولاد نہیں ہوتی بول کے, اور ان کو تھائرائڈ بھی رہا 13 سال 14 سال, اگر اولاد بھی نہیں ہوئی تو ایسا معجزہ ہے شہزادی کا. یہاں پہ آ کے حاضری دینے سے, پانی پینے سے اور دستر پہ بیٹھنے سے ایسے جنوں کے گودیں بھر گئی ہے کہ ماشاءاللہ ان کی نارمل ڈلیوریاں ہوئے اور چاند جیسے بیٹے پیدا ہوئے ان کو ماشاءاللہ. ناظرین اس وقت میں سید کاظم حسین موسوی صاحب کے روبرو ہوں. میں دریافت کرتا ہوں کہ آپ کب سے یہاں پر جشن و مجلس کراتے ہیں, خدمت انجام دیتے ہیں, اس سلسلے میں مدعیافی آپ تمام ناظرین کے سامنے پیش کرتا ہوں. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بتائیے کہ آپ یہ بتائیے کہ یہاں پہ کس وقت مجلس ہوتی ہے بھی شہزادی کی شہادت کے سلسلے میں اور شہزادی کی ولادت کے سلسلے میں جشن, اور کیا پروگرامز آپ لوگ کرتے ہیں, مجلس و جشن کب کب ہوتا ہے, وہ تمام تفصیلات سے ہمیں آگاہ کرائیں. 13 جمادی الاول کو 5 بجے کا مجلس کا ٹائم رہتا ہے, اور مجلس 5 بجے شروع ہو جاتی ہے, جس میں مولانا مہدی علی حادی صاحب جو ہے خطاب کرتے ہیں, اور کافی جو ہے مومنین کی کثرت رہتی ہے اس کے اندر, اور بلا لحاظ مذہب ملت لوگ شرکت کرتے ہیں. اور 20 جمادی ثانی کا جو جشن ہے بعد مغرب پہلے سہرا نکلتا. سہرا یہ کہاں سے آتا ہے؟ سہرا جو درشفات سے آتا, درشفات سے آتا. بعد مغرب جو ہے جشن سیرت گزران دیتے. اس کے بعد مولانا حیدر دیدی صاحب, مولانا مہدی علی حادی صاحب مختلف شعراء کرام جو ہے اپنی منظومات پیش کرنے کی شرط حاصل کرتے. ماشاءاللہ. ناظرین جیسے کہ ہمارے کاظم بھائی نے کہا کہ جب مجلس جو ہوتی ہے شہزادی کونین کی شہادت کے موقع پر 13 جمادی الاول کو مجلس 5 بجے شام اسی مقام پر مجلس ہوتی ہے, جس کو مہدی علی حادی صاحب خطاب کرتے ہیں. اور جشن جو اس ماہ میں ہے شہزادی کی ولادت ہے, اس سلسلے میں 20 جمادی ثانی کو جشن ہوتا ہے, وہ بعد مغرب ہوتا ہے. اس سے قبل جو دارالشفا سے سیر مبارک آتا ہے جلوس کی شکل میں, اور سیر مبارک چڑھانے کے بعد جشن کا آغاز ہوتا ہے. جشن میں تمام شعراء خطاب کرتے ہیں, اپنا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. خطابت جو ہے جانشین آفتاب دکن سید حیدر دیدی صاحب قبلہ اور مہدی علی حادی صاحب قبلہ. ناظرین جیسے کہ میں آپ سے تمام چیزیں دریافت کر کے آپ کو بتا رہا تھا ناظرین, اور اسی کے ساتھ میں یہ بارہا آپ کی خدمت میں معروضہ کرتا ہوں کہ آپ تمام ناظرین اور جو بھی یہ پروگرام کو ملاحظہ کر رہے ہیں, یہ تمام تفصیلات سے میں انشاءاللہ آگاہ کرانے کی کوشش کر رہا تھا. خدا نخواستہ اگر کسی قسم کی پش و پیش یا کچھ کمی پیشی اگر رہ گئی ہو تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں. بارہا آپ کی خدمت میں معروضہ ہے کہ یام شیعہ اسلامک ٹی وی چینل کے بانی ہاشم علی مرزا, ڈائریکٹر سعادت علی خان خادم اور جملہ مومن و مومنات کوریئرز پہ جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان تمام کے لیے آپ دعا فرمائیں. شہزادی کونین کے صدقے میں ان تمام کی جان مال عزت و ناموس کی حفاظت فرما. جو بیمار ہیں باقی بیمار کربلا, بیمار مدینہ شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. جو ناقد خدا ہے ان کی قد خدائی فرما. جو بے روزگار ہیں ان کے روزگار جلد سے جلد انہیں روزگار سے لگا دے اور ان کی روزی میں خیر و برکت عطا فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی غیب سے ادائیگی فرما. جو مشتاقان حج و زیارت ہیں انہیں بار بار مشرف فرما. مقام مقدسات کا تحفظ فرما. ولی عصر کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم کو با ایمان ناصر اور رضاداران حسین میں شامل فرما. خدا حافظ, فی امان اللہ. مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا